بلدیاتی اداروں پر حکومت مہربان فنڈز کے فراہمی کے لیے خزانہ کھول دیا 2 ارب 73 کروڑ روپے کی گرانٹ جاری بلدیہ عثمان لاہور کو بھی 16 کروڑ 24 لاکھ روپے مل گئے رقم یونین کونسلز میں غیر ترقیاتی کاموں کے لیے خرچ ہوگی خرچے کم کریں آمدنی بڑھائیں کفایت شعاری سے کام لیں حکومت نے مختلف محکموں کی ریسٹرکچرنگ شروع کر دی ہے محکمہ خزانہ نے فنڈ فراہمی کو وزیراعلیٰ پنجاب کی منظوری سے مشروط کر دیا 12 سال سے میاں میر ہسپتال میں مریضوں کو سہولیات کیوں نہیں حاصل سینئر وزیر عبدالعلیم خان نے میاں میر ہسپتال کے بارے شکایات کا نوٹس لے لیا ہسپتال کے تمام شعبوں کو فنکشنل کریں ایمبولینس سروس بھی دی جائے سینئر وزیر کی ہدایات شہر میں 1 ملین سے زائد پودے لگ چکے پی ایچ اے موسم بہار میں زبردست کارکردگی دکھائے گا آئندہ کے لیے اپنی نرسری سے پودے تیار کریں گے صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں محمود رشید کی کلین اینڈ گرین مہم سے متعلق میڈیا سے گفتگو نذیر احمد گوجانا ڈی جی جوڈیشل اکیڈمی تعینات چیف جسٹس سردار شمیم کے منظوری کے بعد رجسٹرار ہائی کورٹ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا اور لاہور نیوز کی سالگرہ پر شہر میں جشن کا سماں رہنما جماعت اسلامی لیاقت بلوچ کے رہائش گاہ پر تقریب سالگرہ کا کیک کاٹا 2 بکروں کا صدقہ دیا صوبائی وزیر اوقاف بھی لاہور نیوز کی خوشیوں میں شامل پیر سید سعید الحسن نے سالگرہ کا کیک کاٹا مبارکباد یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں تقریب وائس چانسلر یو ایچ ایس پروفیسر جاوید اکرم نے کیک کاٹا پاکستان منی مسدہ ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام بھی تقریب ڈھول کے تھاپ پر بھنگڑے